में उतरना है। तो हाज़रीन, आइए गुफ्तगू का आगाज करते हुए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। जनाब मोहम्मद सहल साहब, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि उलमाए दीन का असल काम और उनकी बुनियादी जिम्मेदारी क्या है। मोहतरम भाई फजल साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम बज़्म अफकार में शिरकत की दावत दी। ये जो अभी आपने सवाल पूछा है, ये एक बहुत ही अहम और बुनियादी किस्म का अच्छा सवाल है। कुरान मजीद में सूरह तौबा में एक बहुत ही मशहूर आयत है, आयत नंबर 122, जिससे साफ तौर पर यह मालूम होता है कि मुआशरे में हर वक्त कुछ लोग ऐसे होने चाहिए जो दीन का इल्म और उसकी गहरी समझबूझ हासिल किए हुए हों, और वो उसकी रोशनी में लोगों को उनकी ज़रूरत के मुताबिक जिंदगी के मुख्तलिफ इनफरादी व इज्तिमाई शोबों में दीनी रहनुमाई करते रहें, उन तक दीनी तालीमात पहुंचाते रहें, उनको दीन समझाते और दीन की बातें बताते रहें, अच्छी बातों की ताकीद और बुरे कामों के खराब अंजाम से आगाह करते रहें। इससे बहुत आसानी के साथ समझा जा सकता है कि उलमाए दीन का असल काम और बुनियादी जिम्मेदारी क्या है। मौलाना साहब, आपने कहा कि उलमाए दीन की जिम्मेदारी लोगों को दीन की बातें बताते रहना और जिंदगी के मुख्तलिफ हालात में जरूरत के मुताबिक उनकी दीनी रहनुमाई करते रहना है। मैं पूछना चाहता हूं कि आज दुनिया भर के मदारिस से हर साल लाखों की तादाद में उलमा फारिग हो रहे हैं और वो मसाजिद के मिंबरों, मुख्तलिफ जलसों और बहुत सारी दीनी मेहनतों के जरिए लोगों तक दीन की बातें और इस्लामी तालीमात पहुंचाकर लोगों को दीन से करीब करने और मुआशरे में इस्लामी अक़दार को जिंदा करने की बज़ाहिर भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन अजीब बात है कि सिवाय चंद मोतक़िद किस्म के लोगों के समाज की अक्सरियत अभी भी दीन से दूर है। खास तौर पर तालीम याफ्ता और संजीदा किस्म के लोग तो दीन से और उलमा से बड़े ही मुतवहिश और गैर मानूस नजर आते हैं। इसकी क्या वजह है? ये बड़ा ही दिलचस्प सवाल आपने किया है। अगर आप इजाजत दें तो मैं जवाब देने के लिए थोड़ा सा और पीछे से बात को उठाना चाहूंगा। जी जी जरूर। देखिए, बात असल में यह है कि इंसानियत अपने तवील तारीखी सफर को तय करती हुई, तरह तरह के तजर्बात और फिक्र फहम के मुख्तलिफ स्टेजेस से गुजरती हुई आज जिस मरहले में दाखिल हो चुकी है, उसको समझने की जरूरत है। आज इंसानियत इल्म दानिश के जिस मरहले में है, उसकी खास बात यह है कि आज के तालीम याफ्ता और संजीदा लोग किसी भी नजरिए या तर्ज अमल को सिर्फ अकीदत की बुनियाद पर तस्लीम नहीं करते, बल्कि वो हर चीज की फिलॉसफी और हिकमत व मसलहत जानना चाहते हैं, हकाइक व तसव्वुरात को साइंटिफिक अप्रोच के जरिए समझने के आदी हैं। और अगर हम थोड़ा सा पॉजिटिवली सोचें तो ये एक पहलू से बहुत ही काबिल कद्र चीज है, क्योंकि इस उसलूब फहम की वजह से इस्लाम के पेश किए हुए जो वाकई हकाइक हैं और जो हकीकत में इल्म दानिश के आखिरी मीज़ान में पूरे उतरते हैं, वो पूरी तरह निखर कर और मुनक्का होकर सामने आ जाते हैं, जिसके बाद या तो तस्लीम या फिर इत्माम हुज्जत। इन दोनों के सिवा लोगों के पास और कोई तीसरा ऑप्शन बाकी नहीं रहता। तो इस जाविये से अगर देखा जाए तो दौरे जदीद की अक़लियत पसंदी और ये साइंटिफिक तर्ज फिक्र और तर्ज इस्तिदलाल और ये वसी तर तमद्दुनी तरक्की काबिल नफरत और काबिल तहकीन नहीं, बल्कि दावत दीन के लिहाज से जबरदस्त अपॉर्चुनिटी है, जिसको सलीके के साथ इस्तेमाल करने की जरूरत है। जी बिल्कुल। अब मैं आपके सवाल के जवाब की तरफ आता हूं। जी, इस दौर में पढ़े लिखे, बाशऊर और संजीदा लोगों के सामने दीन के मुतवारिफ तसव्वुरात और जिंदगी से जुड़ी हुई उसकी तमाम तर तालीमात को बहुत ही एतदाल और तवाज़ुन के साथ फितरी और माकूल अंदाज में पेश करने की जरूरत है, और दीन के ऐसे बसीरत अफरोज तारुफ की जरूरत है जो उसमें मलहूज़ व मकनून फितरत इंसानी की रब्बानी रियायतों को खोल कर वाज़ह कर सके, और जो उसकी जामियत, कामिलियत और उसके बेनज़ीर एतदाल और तवाज़ुन को उजागर करते हुए उस खूबसूरत तर्ज जिंदगी के हसीन चेहरे को बेनकाब कर सके। हाँ, उम्मत का वो तबका जो दीन के तई निहायत अकीदत के जज्बात रखता है और जो किसी क्यों और कैसे के बगैर बातों को सीधे साधे अंदाज में समझ लेने का आदी है, और जिसके इत्मीनान के लिए सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल का हवाला दे देना ही काफी है। मौत और मौत के बाद के हालात और जन्नत और जहन्नम के तस्करे जिसको अमल पर खड़ा कर देने में मुअस्सिर किरदार अदा करते हैं, ऐसा तबका भी निहायत काबिल कद्र है, और दीन की रिवायती अंदाज की तशरीह उसके लिए ज्यादा मौजू और मुनासिब है। सबको एक ही लाठी से हाँकना ये दानिशमंदी नहीं है। हाजरीन,
مولانا سہل صاحب ابھی دین کی تبلیغ و تشریح کے سلسلے میں اس دور میں علماء کا کیا انداز ہونا چاہیے اس موضوع پر بات کر رہے تھے. میں چاہوں گا کہ ہمارے حاضرین میں سے کسی کے ذہن میں اس کے حوالے سے کوئی سوال ہو تو کرے. جی پوچھیے. جی آپ نے یہ تو بہت اچھی بات بتائی کہ موجودہ دور کے بدلے ہوئے اسلوب فہم کے تناظر میں علماء کی طرف سے صحیح دین کو کس انداز سے سمجھانے اور پیش کرنے کی ضرورت ہے. لیکن مولانا صاحب علماء کی طرف سے دین سمجھانے کے حوالے سے ایک بات اور ہے، اور وہ بھی ایک بہت بڑی وجہ معلوم ہوتی ہے معاشرے کے سنجیدہ طبقے کے دین سے متوحش ہو کر دور بھاگنے اور دین کی بات کو اہمیت نہ دینے کی. وہ یہ کہ علماء کے درمیان آپس میں اختلافات بہت ہیں. علماء ہر وقت ایک دوسرے کو لعنت ملامت کرتے رہتے ہیں اور لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں. اس کا کیا علاج ہے؟ آپ نے بھی بڑا اچھا سوال پوچھا ہے، لیکن اس پر تفصیلی گفتگو کے لیے باقاعدہ ایک مستقل نشست کی ضرورت ہے. ابھی تو آپ مختصراً اتنا سمجھ لیجئے کہ جہاں تک امت میں پائے جانے والے علمی اختلافات اور بہت سے دینی امور میں الگ الگ پوائنٹ آف ویو کی بات ہے تو اہل علم کے درمیان علمی دلائل کی بنیاد پر بالکل ایک قدرتی بات ہے اور ایک حد تک ناگزیر بھی ہے. لیکن جو بات اصل میں سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ان اختلافات کے باوجود اگر ہمارے اندر نفسانی خرابیاں نہ ہوں تو ہم بڑی حد تک فاصلوں کو سمیٹتے ہوئے ایک دوسرے کے قریب آ کر خوشگوار ماحول میں سنجیدگی، اخلاص، اطمینان اور انصاف کے ساتھ علمی مجالس اور گفتگوؤں کے ذریعے سے ایک دوسرے کو سمجھنے کی کامیاب کوششیں کر سکتے ہیں. اور اللہ نے چاہا تو اس طرح ہم پھر سے اپنی توانائیوں کو اکٹھا کر کے کفر کی طاقتوں کے مقابلے میں استعمال کر سکتے ہیں. حاضرین، یہ تو بات تھی معاشرے کی اصلاح اور بہتری کے حوالے سے علماء کی ذمہ داری اور ان کے کام اور کردار کے بارے میں. سماج کی تعمیر و ترقی ہی کے حوالے سے بلا شبہ علماء کی طرح دانشور حضرات کا بھی انتہائی اہم رول ہوتا ہے. مولانا عبد الماجد صاحب، ہم چاہیں گے کہ آپ اس پہلو پر کچھ روشنی ڈالیں. شکریہ محترم فضل صاحب، آپ نے مجھے بھی اس پروگرام میں مدعو کیا. دیکھیے، ایک سماجی کارکن اور سوشل ورکر ہونے کے ناطے معاشرے کے ہر طرح کے لوگوں کے ساتھ میرا رابطہ رہتا ہے. ڈاکٹرز، انجینئرز، وکلاء، ججز، اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں کے ذمہ داران، اساتذہ، پروفیسر صاحبان، سیاستداں، فوجی افسران، صحافی، تاجر حضرات، سائنسداں اور بہت سے صنعت پیشہ لوگوں کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا اور تبادلے خیال ہوتا رہتا ہے. میں اس وقت اوروں کی بات تو نہیں کرتا، البتہ ان تمام شعبوں میں جو مسلمان دانشور جتنی فیصد بھی لگے ہوئے اور کام کر رہے ہیں ان میں اول تو ان شعبوں کی فنی مہارت رکھنے والے بہت کم ہیں، اور پھر انسانیت کی خدمت کے جذبے سے اور ایمانداری و دیانتداری کے ساتھ کام کرنے والے تو اور بھی کم ہیں، بالکل آٹے میں نمک کے برابر. اپنی پیشہ ورانہ مشغولیتوں کو اپنا کریئر بنانے اور صرف مال کمانے کا ذریعہ بنا لیا گیا ہے. مختلف خدمات اور شعبوں میں کام کرنے والے کم از کم مسلم دانشوروں کو تو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اپنے اندر اپنے شعبوں کی بھرپور فنی مہارت رکھتے ہو اور اس کے ساتھ ساتھ ایمانداری، دیانتداری اور جذبہ خدمت کے لحاظ سے اپنی ایک نمایاں پہچان رکھتے ہو، جو عقیدے کی حد تک یہ پختہ یقین اور واضح شعور رکھتے ہو کہ ان کا پروفیشن صرف کریئر بنانے اور مال کمانے کا ذریعہ نہیں بلکہ وہ ان کے لیے انسانیت کی خدمت، سچائی کی دعوت اور اوپر والے کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا ایک سنہرا موقع ہے جس کے ذریعے وہ ولایت کے مقام تک بھی اگر اوپر والے نے چاہا تو پہنچ سکتے ہیں. حاضرین، بہت ہی اچھی بات مولانا عبد الماجد صاحب نے بتائی ہے. اگر اس کے سلسلے میں کسی کو کوئی سوال کرنا ہو تو جی فرمائیے. جی فرمائیے. مولانا صاحب، آپ نے معاشرے کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے دانشور حضرات کے رول کے بارے میں جو کچھ بتایا وہ یقیناً ہے تو بہت اچھی باتیں، لیکن زمینی سچائیوں کو دیکھتے ہوئے اتنی ہی زیادہ غیر واقعی بھی ہیں. آج کہاں ایسے انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں ایجوکیشن اس پرپس کے تحت دیا جا رہا ہے؟ ہر جگہ فیوچر اور کریئر ہی شروع سے لے کر آخر تک کی تمام تعلیمی مرحلوں میں سب کے پیش نظر رہتا ہے. مولانا عبد الماجد صاحب، اچھا سوال انہوں نے اٹھایا ہے. میں خود بھی اس وقت یہی سوچ رہا تھا. البتہ اس سوال میں تھوڑا سا اور اضافہ کرنا چاہوں گا. وہ یہ کہ جس طرح انہوں نے ابھی 80 تعلیم گاہوں کے بارے میں بتایا ہے، ایسا ہی کچھ معاملہ دینی تعلیم گاہوں کا بھی ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ جیسا کہ مولانا سہل صاحب نے کہا اور جس سے یقیناً آپ بھی متفق ہیں
کیونکہ آپ دونوں کی تعلیم و تربیت ایک ہی ادارے میں ہوئی ہے. تو جیسا کہ محمد سہل صاحب نے علماء کے بارے میں بات کرتے ہوئے دین سمجھانے اور اس کی تفہیم و تشریح کے حوالے سے دور حاضر کے بدلے ہوئے اسلوب فہم کے تناظر میں یہ کہا تھا کہ اس دور میں خاص طور پر پڑھے لکھے باشعور اور سنجیدہ لوگوں کے سامنے دین کے متوارث تصورات اور زندگی سے جڑی ہوئی اس کی تمام تر تعلیمات کو بہت ہی اعتدال و توازن کے ساتھ فطری اور معقول انداز میں پیش کرنے کی ضرورت ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ ایسی صلاحیت پیدا کرنے کے لیے تو بلا شبہ موجودہ دور کو، اس کے بدلے ہوئے سماجی، سیاسی، معاشی وغیرہ حالات کو، دور حاضر کی تہذیب کو، اس تہذیب کی پشت پر موجود اس کے پورے فکر و فلسفے کو نہایت گہرائی اور وسعت کے ساتھ جاننے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. معاشیات، سیاسیات، نفسیات اور سائنس جیسے علوم کو باقاعدہ پڑھنے کی ضرورت ہے. اس سب کے بغیر تو دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق دین کی معقول تفہیم و تشریح ممکن ہی نہیں ہے. صرف فن تفسیر، فن حدیث اور فن فقہ نیز عربیت جیسے علوم و فنون کو پڑھ لینے سے یہ استعداد تو ظاہر سی بات ہے پیدا نہیں ہو جائے گی. حالانکہ عام طور پر مدارس دینیہ میں تو یہ دوسرے علوم سرے سے پڑھائے نہیں جا رہے ہیں. بعض جگہوں پر پڑھائے بھی جا رہے ہیں تو بس کچھ مبادی کی حد تک. تو پھر دینی مدارس اور اصلی تعلیم گاہوں کی ایسی صورتحال ہوتے ہوئے کس طرح ایسے علماء اور کس طرح ایسے دانشوروں کی توقع کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، بات اصل میں یہ ہے، دنیا بھر کی تعلیم گاہوں میں عرصے سے جو تعلیمی نظام رائج ہے وہ بعض خاص تاریخی اسباب و عوامل کی وجہ سے ثانویت اور ڈوالٹی پر مبنی ہے. یورپ کی طرح بدقسمتی سے ہماری مشرق کی تعلیم گاہوں میں بھی تعلیم مذہبی اور غیر مذہبی، دینی اور عصری، اسلامی اور مغربی جیسے بے حقیقت اور بالکل فرضی خانوں میں تقسیم ہو کر رہ گئی ہیں، جبکہ اسلام علم کو نافع اور غیر نافع ہونے کے اعتبار سے تقسیم کرتا ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں علم کی نعمت خدا سے مانگنے کے لیے جو دعا سکھائی تھی وہ یہی تھی، اللہم انی اسألک علما نافعا واعوذ بک من علم لا ینفع. آج سوسائٹی میں رائج علم اور تعلیم کی غلط اور غیر حقیقت پسندانہ تقسیم ہی کا یہ نتیجہ ہے کہ طبعی اور مادی علوم پڑھ کر نکلنے والے زندگی کے حقیقی اساسی تصورات سے ناشنا، اقدار سے عاری، خالص مادہ پرستانہ سوچ کے حامل ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی پیشہ وارانہ مشغولیتوں کے ذریعے صرف اپنا فیوچر اور کریئر ہی ان کا واحد مطمح نظر اور مقصد زندگی بن کر رہ جاتا ہے. اور دوسری طرف دینی تعلیم گاہوں سے فارغ ہو کر نکلنے والے اپنے زمانے کی رفتار، اس کی ضروریات، اس کی تبدیلیوں اور ان تبدیلیوں کے فکر و فہم پر پڑ چکے اثرات و نتائج سے ناواقف ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ دین کی تشریح و تبلیغ کی خدمت اپنے اعتبار سے تو انجام دے دیتے ہیں، لیکن قرآن مجید کو ایک زندہ کتاب ہدایت ہونے کی حیثیت سے، اسلام کو فطری، جامع، معقول، معتدل اور خوبصورت طرز زندگی ہونے کی حیثیت سے اور مسائل انسانی کا واحد مکمل حل ہونے کی حیثیت سے اسے کما حق کو پیش نہیں کر پاتے ہیں. لیکن صورتحال بالکل مایوس کن بھی نہیں ہے. الحمدللہ امت مسلمہ اپنے روشن اور تابناک ماضی کی طرح اب پھر سے تعلیم کی وحدت کی اہمیت کو سمجھ چکی ہے. مختلف کوششیں اس سلسلے میں شروع بھی کی جا چکی ہیں. ضرورت ہے ان کوششوں کو اچھی طرح سمجھ کے ان کی حوصلہ افزائی کرنے اور کمیوں کو محبت کے ساتھ دور کرتے ہوئے انہیں مستحکم کرنے کی. تعلیمی نظام کی اصلاح و تجدید کے حوالے سے کی جانے والی یہ کوششیں اگر اعتدال اور توازن کے ساتھ کامیاب طریقے پر انجام پا جائے اور خدا کرے یہ کوششیں کامیاب ہو تو پھر انشاءاللہ معاشرے کو ایک طرف دین کا گہرا اور تحقیقی علم رکھنے والے ایسے علماء ملیں گے جو خلوص تقوی کے پیکر، اکابر و اسلاف کے پاکیزہ ذوق کے حامل ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے زمانے کے مزاج، اس کی نفسیات اور ضروریات سے بھی اچھی طرح واقف ہوں گے، جو آج کے جدید تعلیم یافتہ طبقے بالخصوص نوجوان طبقے کے سامنے بھی جو فکری طور پر بڑی الجھنوں کا شکار ہے، اسلامی تعلیمات کو اس طرح پیش کرنے پر قادر ہوں گے کہ انہیں بھی اسلام کے دین فطرت اور مسائل زندگی کا حل ہونے کا یقین حاصل ہو جائے، نیز اپنے کردار و گفتار دونوں سے بہتر انداز میں اسلام کے پیغام کو ساری انسانیت تک پہنچانے کے سلسلے میں محبت و دلسوزی کے ساتھ داعیانہ ہمدردی اور خیر خواہی کے مثبت جذبات کے حامل ہوں گے. اور دوسری طرف تجارت و اقتصادیات اور صنعت و حرفت کے میدانوں میں، صحت و تعلیم اور سائنس کے شعبوں میں، عدلیہ، انتظامیہ اور فوج کے محکموں میں اور ان جیسے دیگر کلیدی شعبوں میں کام کرنے والے
ایسے مسلم پروفیشنلز معاشرے کو ملیں گے جن کو ان میدانوں کی زبردست فنی مہارت بھی حاصل ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ وہ نہایت ایماندار، دیانتدار اور سماج و انسانیت کی بے لوث خدمت کے سچے جذبے سے سرشار بھی ہوں گے، اور وہ ان تمام شعبوں میں اپنی پیشہ ورانہ مشغولیت کو صرف پیٹ اور جیب کے نقطہ نظر سے دیکھنے کے بجائے خدمت خلق، دعوت دین، رضا الہی جیسے عظیم اور اعلیٰ مقاصد کے حصول کے مؤثر ذرائع سمجھ کے اختیار کریں گے۔ جزاک اللہ مولانا عبد الماجد صاحب، آپ نے بہت ہی امید افزا بات بتائی۔ خدا کرے یہ خواب جلد از جلد شرمندہ تعبیر ہو۔ حاضرین و ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جو اب اپنے اختتامی مرحلے میں ہے۔ آج کی نہایت معلومات افزا اور بصیرت افروز گفتگو کا حاصل اور خلاصہ یہی ہے کہ معاشرے کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے علماء اور دانشور حضرات دونوں پر بہت ہی عظیم ذمہ داریاں ہیں، اور خاص طور پر موجودہ دور میں ان ذمہ داریوں کو اچھی طرح نبھا سکنے والے افراد تیار کرنے کے لیے ہمیں اپنی تعلیمی نظام پر اصلاحی اور تجدیدی نظر ثانی کرنی ہوگی، اور علم و دانش کے کارواں کو اپنی ماضی کی طرح ایک بار پھر سے اپنی وحدت کی طرف لوٹنا ہوگا۔ اب آخر میں اپنے تمام حاضرین و ناظرین کا عموماً اور اپنے دونوں معزز مہمانوں کا خصوصاً اپنی اور پروگرام بزم افکار کی پوری ٹیم کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں وقت کے تقاضوں کو سمجھنے اور اعتدال کے ساتھ بر وقت صحیح راستے کا انتخاب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ What an electrifying performance! Thanks to the team of Bazm-e Afkar for presenting this important and very informative talk show. محترم سامعین، ہم بڑی خوشی کے ساتھ یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے آج کے اس اجلاس کے معزز مہمان آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے کارگزار جنرل سیکریٹری حضرت مولانا سید محمد ولی رحمانی صاحب دامت برکاتہم بھی تشریف لا چکے ہیں۔ ہم سب دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اہلاً و سہلاً کی زرین سوغات پیش کرتے ہیں۔ دعا فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کے سایہ عاطفت کو پوری امت اسلامیہ پر تادر قائم رکھے، آمین۔ After this interesting discussion, let us now warm our hearts with a melodious English nasheed every morning, which will be delivered in front of you by small students of Hifz first year, Arshad and his classmates. Morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty, the sky adorned the silent breeze. Praise be to Him supreme is He. Praise be to Him supreme is He. As I set to start my day, I think of Allah and I pray. His blessings are with me always. Praise be to Him most kind is He. Praise be to Him most kind is He. Every morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty, the sky on the silent breeze. Praise be to Him supreme is He. Praise be to Him supreme is He. The land, the mountains and the seas, all creatures and birds and the bees, glorify Him, so shouldn't we? Praise be to Him, the King is He. Praise be to Him, the King is He. Every morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty, the sky adorned the silent breeze. Praise be to Him, supreme is He. Praise be to Him, supreme is He. For our deen, let's work hard. It can be easy if we start. Allah knows what's in our hearts. Praise be to Him, the Judge.
splendor of Allah's beauty. The sky adorned the silent trees. Praise be to Him, supreme is He. Praise be to Him, supreme is He. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jazakallah. I still feel like lost in those melodious deep stanzas of the nasheed. Every morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty. Well, come back now, let's have a change. سامعین کرام، بھارت کا کلچر اور سنسکریتی آخر کیا ہے؟ اس سنسکریتی کو خطرہ کس سے ہے؟ کس سے ہو سکتا ہے؟ یہ پیمانے بدلتے ہیں، ہر 5 سال پر بدلتے ہیں۔ جب جب سطح بدلتی ہے تب تو ضرور بدلتے ہیں۔ آج کل جو کچھ چل رہا ہے اور جس مسئلے کو ہم اٹھانے جا رہے ہیں، دیش کے بہت سارے راجیوں کے اسکولی پاٹھیہ پستکوں سے اس کی شروعات ہوئی ہے۔ دیش کے کچھ راجیوں میں جہاں سرکاری اسکولوں کے اندر چھاتروں کو گایتری منتر کا جاب، ایسے ہی ہون بلکہ اکھنڈ بھارت کا نقشہ بھی پڑھایا جا رہا ہے، وہیں کچھ راجیوں میں ہر لائبریری میں گیتا رکھنا انیواریہ کیا جا چکا ہے۔ یہی ہے آج کی بحث کا بڑا مدعا۔ کیا موجودہ سرکار سنسکریتی اور سبھیتا کے نام پر سنگھ کی وچار دھارا کو پورے دیش میں لاگو کرنا چاہتی ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں اس پر ایک دلچسپ ڈرامہ، جس کو پیش کریں گے دارالعلوم امام ربانی کے طلبہ شمسی حماد، عبداللہ خان اور ان کے ساتھی۔ ڈرامے کا نام ہے برہمنائزیشن آف ایڈوکیشن، یعنی تعلیم کا بھگوا کرن۔ मान्य सभापति महोदय जी पधार रहे हैं। Honorable Education Minister, Mr. Abhishek Irani, please introduce the Education Reform Bill. माननीय अध्यक्ष महोदय, देश के अलग अलग प्रांतों से चयनित सम्मानित सांसदगण, राज्यसभा में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज की सम्मानित सभा में सरकार के माध्यम से पेश किए जाने वाले जिस बिल का अभी थोड़ी देर पहले उल्लेख किया गया है, उसे हम एजुकेशन रिफॉर्म बिल यानी शिक्षा सुधार बिल कह सकते हैं। हमारी पाठ्यक्रम की जो पुस्तकें हैं, अगर आप उन पर गौर करें तो मैं संक्षेप में बस इतना कहना चाहूंगा, यहाँ शिक्षा के क्षेत्र में सालों से जुड़े हुए लोग बैठे हैं। आप महसूस करेंगे कि इन पुस्तकों में जीवन मूल्यों की कमी है, असभ्य और अपशब्द भाषा का प्रयोग है, दूसरी भाषाओं की मिलावट है और शिक्षा और जीवन के लक्ष्य में असमानता है। तो जैसा कि नाम से ही प्रकट हो रहा है कि इस बिल का मकसद हमारी वर्तमान शिक्षा प्रणाली में सुधार लाना है। इस अवसर पर मैं आप तमाम लोगों के सामने बहुत संक्षेप में बिल पेश करना चाहूंगा। माननीय अध्यक्ष महोदय, जैसा कि आप जानते हैं, परिवर्तन प्रकृति का नियम है। एजुकेशनलिस्ट जो ये जानते हैं कि हर 5 साल में नॉलेज दुगनी हो जाएगी, इसलिए शिक्षा प्रणाली से आउटडेटेड कंटेंट को निकालकर उसे अपडेट करते रहने की जरूरत है। इसलिए बच्चों को टारगेटलेस और आउटडेटेड नॉलेज से बचाना चाहिए। करिकुलम में अनकॉन्स्टिट्यूशनल वर्ड्स नहीं होने चाहिए, भाषा के सब्जेक्ट में दूसरी जबानों की मिलावट नहीं होनी चाहिए, बल्कि एजुकेशन ऐसा हो जो बच्चों में साइंटिफिक टेम्पर और सिविल सेंस डेवलप करें। ऐसे ही देश की परंपराएं कमजोर हो रही है, जिसके नतीजे में निर्भया जैसे मामले वजूद में आ रहे हैं। इसलिए देश की शिक्षा को स्पिरिचुअल वैल्यूज अर्थात आध्यात्म से भी जोड़ने की जरूरत है। इसलिए हमारी पूरी शिक्षा के ढांचे को वो रूप देने की आवश्यकता है जो देश के हर बालक को लक्ष्य दे, सभ्य बनाए, वैज्ञानिक दृष्टिकोण के साथ साथ अपने पूर्वजों के योगदान और ज्ञान की जानकारी दे। इससे देश प्रेम की भावना के साथ साथ बच्चों में देश प्रेम की भावना के साथ साथ आत्मबल जागृत होगा। इसलिए हमारी पूरी शिक्षा को शिक्षा सुधार विधेयक बेहद जरूरी है। मुझे उम्मीद है कि सारी राजनीतिक पार्टियां देश हित व राष्ट्र हित में इस बिल का समर्थन करेंगी। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Next speaker, Mr. Vishnu Mathur. धन्यवाद अध्यक्ष महोदय। मैं शिक्षा मंत्री जी से पूरी तरह सहमत हूं और यह कहना चाहता हूं कि शिक्षा जो भी हो उसमें समृद्धि और संस्कृति दोनों का तालमेल होना चाहिए। यूनेस्को का कहना है, द एजुकेशन ऑफ ईच एंड एवरी कंट्री शुड बी रूटेड टू इट्स कल्चर एंड इट शुड बी एडेड टू इट्स ग्रोथ। इसी तरह यह भी बहुत आवश्यक है कि शिक्षा में सभ्यता और शिष्टता होनी चाहिए। अनकॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज और असभ्य शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए और साथ ही भाषा के सब्जेक्ट में मिलावट नहीं होना चाहिए। उदाहरण के तौर पर एनसीईआरटी के बुक में अगर आप 1 से लेकर 12 तक की हिंदी भाषा की किताबों में गौर करें
تو پائیں گے 180 شبد انگریزی کے، 172 شبد اردو کے، 7 شعر فارسی کے اور ایک کویتا انگریزی کی بھی موجود ہے، اور ساتھ ساتھ اس میں گالی گلوچ ہے، اسنویدھانک بھاشا کا پریوگ ہے، حالانکہ بھاشا ششٹتا اور سبھیتا سکھاتی ہے، اسی لیے یہ ودھیک دیش کے لیے بہت ضروری ہے. دھنیہ واد. نیکسٹ اسپیکر سوامی لکشمنن جی. श्रीमान अध्यक्ष महोदय, निर्भया जैसे कांड ये दर्शाते हैं कि इस देश में अध्यात्म की कितनी कमी हो रही है. इसलिए हमारे देश की परंपरा और प्राचीन संस्कृति जिसमें महिलाओं को देवी माना गया है, उसका आधुनिकीकरण करने की जरूरत है. मेरा मतलब यह है कि शिक्षा को अध्यात्म से भी जोड़ने की जरूरत है. वो अध्यात्म जो मनुष्य को नर सेवा और नारायण सेवा सिखाता है. हमारे गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, परहित सरस धर्म नहीं को. धन्यवाद. नेक्स्ट स्पीकर मिस्टर धनंजय सिंह. आदरणीय अध्यक्ष महोदय, हमारे शिक्षा मंत्री महोदय ने शिक्षा सुधार बिल के नाम से जो विधेयक पेश किया है और शिक्षा में तब्दीली क्यों जरूरी है, इसके संदर्भ में जो बातें पेश की हैं, उनके बारे में शिक्षा के क्षेत्र में काफी सालों से जुड़े रहने के नाते मैं इस बात से पूरी तरह सहमत हूं कि किसी भी आइडियल करिकुलम में एजुकेशन की पॉलिसी बनाने वालों को ये तमाम वैल्यूज एजुकेशन के थ्रू स्टूडेंट्स में पैदा करने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए. लेकिन इस अवसर पर मैं कुछ बातों पर क्लैरिफिकेशन चाहूंगा. शिक्षा मंत्री ने बिल्कुल सही कहा है कि एजुकेशन दिशाविहीन नहीं होना चाहिए, लेकिन एजुकेशन की दिशा क्या होनी चाहिए, इस पर हम सबको ठहर कर सोचने की जरूरत है. आदरणीय अध्यक्ष महोदय, एक भारतीय समाज जो विभिन्न धर्मों और इकाइयों से मिलकर बनता है, उसका एक सदस्य होने के नाते मेरा मानना यह है कि एजुकेशन की दिशा ऐसी होनी चाहिए जो सभी धर्मों, इकाइयों के फेथ, उनके मान्यता और परंपराओं का आदर करते हुए देश की तरक्की में अपना योगदान दे, उसकी प्रैक्टिकल गाइडेंस करे. अगर कोई एजुकेशन सिस्टम समाज को टॉलरेंस, खुले दिलो दिमाग, साइंटिफिक टेम्पर बेस जैसी सोच का आदमी बनाता है, तो ऐसी शिक्षा दिशाविहीन नहीं कहलाएगी. क्या हमारे देश के शिक्षा मंत्री महोदय इसी दिशा की बात कर रहे हैं? अगर आप एजुकेशन सिस्टम के थ्रू देश को इसी दिशा में ले जाना चाहते हैं, तो मैं व्यक्तिगत रूप से आपका भरपूर समर्थन करता हूं. बहुत बहुत धन्यवाद. नेक्स्ट स्पीकर मिस्टर राकेश जैन. ऑनरेबल चेयरमैन, सिलेबस में असभ्य अनकॉन्स्टिट्यूशनल शब्दों के प्रयोग के बारे में जो बात कही गई, उस पर भी किसी को आपत्ति नहीं, लेकिन जिस सभ्य जुबान का इस्तेमाल इस वक्त किया जा रहा है, फॉर एग्जाम्पल रामजादा, हरामजादा, औरतें धर्म की हिफाजत के लिए 4 या 10 बच्चे पैदा करें, हमारे खिलाफ कुछ भी कहने वाले फनकार और साहित्यकार लोग देश छोड़ दें और बीफ खाने वाले लोग पाकिस्तान चले जाएं. उससे तो साफ तौर पर लगता है कि शिक्षा सुधार बिल का प्रयोग सबसे पहले इन्हीं लोगों पर करने की जरूरत है, और जिन जिन पाठशालाओं और विद्यालयों से ये लोग पढ़कर आए हैं, उन्हीं में सबसे पहले इस बिल को लागू करने की जरूरत है. माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपसे कहना चाहूंगा कि क्या आजम खान और ओवैसी भाइयों की भाषा सुनाई नहीं देती? ये तुष्टिकरण की राजनीति है, ये तुष्टिकरण की राजनीति है. अध्यक्ष महोदय, हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता. आपके बोलने पर बगैर जाएगा. हमने शिक्षा मंत्री महोदय को अभी भेजेगा, तो प्लीज बैठ जाइए आप लोग. प्लीज साइलेंट. थैंक यू सो मच. नेक्स्ट स्पीकर मिस्टर जोसेफ डिसूजा. माननीय अध्यक्ष महोदय, यूनेस्को का कोटेशन नकल किया गया जिसमें हर देश की शिक्षा को उसकी तरक्की और कल्चर से जोड़ने की बात कही. तो जहां तक इस बात का सवाल है कि एजुकेशन के थ्रू स्टूडेंट में देश की तरक्की में योगदान की भावना पैदा होनी चाहिए,